अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। आपसे हमेशा की तरह की रिक्वेस्ट है कि आप लोग दुरूद शरीफ पढ़ लें ताकि हम अपनी कहानी का आगाज़ कर सकें। उम्मीद है मेरे प्यारे दोस्तों ने दुरूद शरीफ पढ़ लिया होगा। आपसे एक और भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग 5 वक्त की नमाज भी अदा किया करें और साथ में कुरान पाक की तिलावत बिमा तर्जुमा भी पढ़ा करें, वज़ू में रहा करें और सच्ची नीयत के साथ खिदमत खल्क़ किया करें। इससे में अल्लाह की रज़ा और इंसान की दुनिया आखिरत की भलाई और निजात है। चलिए पढ़ते हैं अपनी खूबसूरत सी कहानी की तरफ। कहानी शुरू होती है इंडिया के एक गाँव जामनगर से, जहाँ एक मछली फ़रोश अपनी मछली की दुकान लगाए बैठा था। ग्राहक थे कि इसकी दुकान पर आते ही नहीं थे। न जाने क्या हो गया। वो जिस मछली फ़रोश का नाम आदम था। आदम कहने लगा, या अल्लाह पाक, न जाने क्या हो गया, ये क्यों नहीं गाहक आ रहे और बारिश का मौसम भी बनता जा रहा है। जैसे ज़ोर से तूफ़ान आएगा और ये मेरा ठेला उड़ जाएगा, उलट पुलट हो जाएगा। ये जो चंद मछलियाँ बची हैं ये भी इधर उधर गिर जाएंगी। मैं घर कैसे पहुंचूंगा, पहाड़ी रास्ता है। वो दिल ही दिल में अल्लाह को याद कर रहा होता है और अपनी बेबसी में रो रहा होता है कि आज उसकी कोई भी मछलियाँ नहीं बिकी। चंद ही तो मछलियाँ हैं उसके पास, वो भी नहीं बिकी। वो घर जाके क्या अपने बच्चों को खिलाएगा, क्या राशन लेके जाएगा। उसकी बीवी बच्चे उसका इंतज़ार कर रहे होंगे। बूढ़ी माँ दवा देख रही होगी कि कब आएगा और मार्केट से दवा ख़रीद कर लाएगा और वो दवा खाएगी, तब जाके उसकी खांसी रुकेगी। नहीं तो सारी रात वो खांसती रहेगी। सब घर वाले आदम का इंतज़ार कर रहे होते हैं। आदम दिल ही दिल में अल्लाह को पुकार रहा होता है, या अल्लाह कोई वसीला बना दे कि आज मेरे बच्चे भूखे ना सोएं। इतने में ज़ोरों का तूफ़ान आ जाता है। हवा तेज़ चलने लगती है और हर चीज़ साई साई करने लगती है। हवा दरख्तों से टकराती है और दरख्त के दरख्त हिलने लगते हैं। देखते ही देखते आदम का सारा रेड़ा, जो उसकी रेड़ी होती है मछलियों वाली, वो सारी कीचड़ में गिर जाती है और उलट पुलट हो जाती है। उसका सारा सामान कीचड़ में लथपथ हो जाता है। अब आदम करता क्या ना मरता, साइड पे बैठ के रोने लगता है। यही उसकी कुछ जमा पूंजी थी, वो भी मिट्टी में मिल गई। मछलियाँ ख़राब हो गई। मछलियाँ भी कुछ ज़्यादा नहीं थीं, 10-12 मछलियाँ थीं, वो भी सारी गिरकर ख़राब हो गई मछली कीचड़ में। कोई किधर चली गई, कोई किधर पानी में बह गई। इतनी तेज़ बारिश हुई और रेड़ा भी टूट गया। तेज़ हवा के साथ तेज़ हवा के साथ लग कर पत्थर पर गिर गए। रेड़ा भी टूट गया। अब आदम रोता रहा और बारिश के साथ अपने आंसू बहाता रहा और अल्लाह को दिल में पुकारता रहा कि या अल्लाह, मेरे कुल जमा पूंजी यही थी। मैंने अपनी बीवी के कांटे, सोने के कांटे बेचकर ये छोटा सा ठेला ख़रीदा था, ये कारोबार शुरू किया था। या अल्लाह, अब मैं क्या करूँगा, मैं घर कैसे जाऊँगा। एक तो रास्ता इतना तवील और कठिन है, दूसरा मेरे घर वाले परेशान होंगे, मेरी बूढ़ी माँ दवाई के लिए देख रही होगी, मेरे बच्चे भूखे होंगे, मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे कि कब उनका बाप आएगा और खाना लाएगा। मैं या अल्लाह, मैं क्या करूं। ऐसे ही वो रोता है और एक तरफ चलना शुरू कर देता है। रास्ता क्योंकि पहाड़ी होता है, वो ढलवाने चढ़ता और उतरता और लंबे लंबे ढक भरता है। वो खस्ता दिल के साथ, गमगीन दिल के साथ आगे बढ़ता रहता है और रोता रहता है। उसका दिल करता है कि वो चीखें मार मार के रोए, लेकिन वो फिर भी मायूस नहीं होता। उसे पता है कि अल्लाह मेहनत करने वालों के साथ है और अल्लाह तो मज़लूम का साथ हर हाल में देता है। अल्लाह अपने बंदों से 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। वो कभी भी अपने दिल में ये गुमान नहीं ला सकता कि अल्लाह उसे तन्हा छोड़ देगा। वो जानता है कि अल्लाह आज भी उसके लिए खाने का कोई वसीला बना देगा। ऐसे ही वो चलता जाता है और घने जंगल में घुस जाता है, क्योंकि उसका घर जंगल के रास्ते से होकर आता था। वो जंगल में घुस जाता है और चलने लगता है। बारिश अभी भी तेज़ों से हो रही थी और सारा जंगल कीचड़ में बदल चुका था। वो दरख्तों से पकड़ता और झाड़ियों को एक से कांटेदार शाखों को पीछे करता और आगे बढ़ता रहा। पगडंडी पे आगे बढ़ता रहा, चलता रहा। रास्ते में उसकी टक्कर एक चीज़ से हुई, एक सख्त चीज़ से हुई। उसका पाँव ज़ोर से टकराया। उसने आह करके नीचे देखा
تو اس کے پاؤں سے خون نکل رہا تھا، اس کا پاؤں بالکل سوج چکا تھا اور خون میں لت پت تھا۔ اس نے نیچے جھکا اور مٹی کو ٹنٹولنے لگا۔ یا اللہ، یہ کیا ماجرا ہے؟ اتنی سخت چیز کیا ہے؟ کہیں یہ پتھر تو نہیں؟ چلو اگر یہ پتھر ہے تو میں ہٹا دیتا ہوں، کیونکہ پگڈنڈی پہ اس راستے میں اور بھی مسافر آتے جاتے ہوں گے، کہیں کسی اور کو نہ لگ جائے۔ میں اس پتھر کو اٹھا کر پیچھے رکھ دیتا ہوں اگر یہ پتھر ہے تو۔ جیسے ہی وہ کیچڑ میں ہاتھ ڈالتا ہے تو اس کے ہاتھ میں ایک تھیلی نما چیز آتی ہے۔ وہ تھیلی کھولتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے۔ اس میں سونے کی اشرفیاں اور ہیرے پڑے ہوتے ہیں، وہ لبالب بھرا ہوا ہوتا ہے۔ پہلے تو آدم گھبرا جاتا ہے کہ کہیں وہ یہ خواب تو نہیں دیکھ رہا، لیکن جیسے اس کو تیز ہوا کا جھونکا اس کے ساتھ ٹکراتا ہے، اسے سمجھ آ جاتی ہے کہ وہ خواب نہیں دیکھ رہا، یہ اللہ پاک کا کرشمہ ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کسی اور کا ہو جو ضرورت مند ہو اور اس کا کسی طرح سے یہاں پر گم گیا ہو، مجھے اس تک پہنچانا چاہیے۔ پھر وہ کسی طرح کر کے اپنے علاقے پہ پہنچتا ہے اور مسجد میں اعلان کرواتا ہے اور ہر گاؤں جا کر اس کا پتہ کرتا ہے۔ وہ پورا سال پتہ کرتا رہتا ہے کہ کس کا ہے، کس کا ہے، کس کا ہے۔ پھر آخر کار جا کے ایک ذمہ دار وہاں پہنچتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے ہی یہ جان بوجھ کر اس جگہ پر رکھا تھا کہ اگر کوئی نیک دل ہوا تو وہ اس کو میرے تک ہر حال میں ضرور پہنچائے گا، اور اگر بے ایمان ہوا تو وہ لے جائے گا، اور اگر وہ بے ایمان ہوا لے بھی گیا تو میری خزانوں میں کون سی کمی آ جائے گی؟ اللہ نے مجھے اتنا عطا کی ہے۔ بس میں نے شوخیہ ہی وہ راہ پہن دیا تھا کہ کیا ری ایکشن آتا ہے کہ کوئی اسے مجھ تک پہنچاتا ہے یا خود ہی اس پر قابض ہو جاتا ہے۔ لیکن وہ آدم کی نیک دلی اور ایمانداری دیکھ کر وہ بے حد متاثر ہوتا ہے۔ وہ آدم کو اپنی آدھی جائیداد بھی دینے کا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ آدم کو انعام کے طور پر وہ دے دیتا ہے۔ دراصل اسی مدار کی ایک بیٹی تھی جس کے لیے اسے نیک اور خالص دل شخص چاہیے تھا۔ وہ آدم سے اپنی بیٹی کی شادی کر دیتا ہے، اور آدم کی پہلی بیوی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوتا، وہ بھی خوش ہو جاتی ہے اور آدم کی ماں بھی راضی ہو جاتی ہے۔ اس طرح آدم کی اس لڑکی کے ساتھ شادی ہو جاتی ہے۔ وہ لڑکی کیا تھی؟ بہت نیکوکار، سلجھی ہوئی، سگڑ اور پڑھی لکھی ہوئی، دل کی بہت اچھی اور دل کی بہت صاف تھی۔ اب آدم کی دونوں بیویوں میں بہت اتفاق تھا، انہوں نے کبھی بھی ایک دوسرے کو سوتن نہیں سمجھا، ہمیشہ بہنوں کی طرح ایک دوسرے سے پیار کیا، اور گھر کا سکون اور زیادہ بڑھ گیا۔ آدم کو اب اس انعام کو جو اس کے سسر نے اسے دیا تھا اس کو بیچ کر اس نے مچھلی منڈی میں ایک بہت بڑی مچھلی کی دکان خریدی۔ آدم کا اچھا خاصا گزارا ہونے لگا۔ آدم نے تھوڑا بہت اور پیسہ جمع کر کے ایک فلاحی ادارہ کھولا جس میں غریبوں کو مفت لنگر دیا جاتا تھا، اور آدم نے ایک مسجد بھی بنوائی اللہ کی نماز ادا کرنے کے لیے۔ آدم بہت سخی دل تھا، اس کے گھر میں اس کی بچوں کی تربیت بھی بہت اچھی ہو رہی تھی۔ آدم اپنے ماں باپ کا بھی بہت خیال رکھتا تھا، وہ جلدی گھر پہنچنے کی کوشش کرتا، ماں کے پاؤں دباتا، باپ کے پاؤں دباتا، ان کے سر کی مالش کرتا، ان سے دعائیں لیتا، بوسہ لیتا ان کے قدموں کا، اور اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتا کہ اللہ نے اس کی زندگی میں سکون اور امن کی لہر دورا دی ہے۔ اب مالی حالات بھی ٹھیک ہو چکے تھے، ان کے گھر میں خوشیاں لوٹ آئی تھیں۔ آدم ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتا، 5 وقت نماز پڑھتا، قرآن پاک کی تلاوت بما ترجمہ کرتا، سورۃ یاسین پڑھتا فجر کے بعد، درود شریف پڑھتا، ہر حال میں اللہ کا شکر کرتا رہتا۔ جب آدم کے پاس کچھ بھی نہیں تھا تب بھی اللہ کا شکر کرتا تھا، کیونکہ اللہ شکر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور ان کو مزید عطا کرتا ہے۔ اللہ کو اس کی یہ عطا پسند آ گئی ہوگی، اسی لیے اللہ نے اس کو اور نوازا، اور اللہ تو ہے ہی مہربان، اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے اور اپنے بندوں سے لاڈ کرنے کے بہانے ڈھونڈتا رہتا ہے، ویسے بھی وہ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے۔ تو بچوں، ہمیں آدم کی کہانی سے یہی سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، نیک دلی اور صاف دلی سے کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ اور ہاں، سب سے بڑی کامیابی کا راز تو میں بتانا ہی بھول گئی، نماز سب سے بڑی کامیابی ہے، اسی میں کامیابی پوشیدہ ہے دنیا اور آخرت کی۔ 5 وقت کی نماز اللہ کا بہترین تحفہ ہے انسان کے لیے۔ انسان جب رات کو سو کر اٹھتا ہے تو وہ اسے اپنے ہر اعضاء کا صحیح سلامت درست دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ جب انسان سوتا ہے تو نیند موت کی بہن ہوتی ہے،
انسان موت میں ہوتا ہے، کیونکہ نیند موت کی بہن ہے. تو انسان کی روح عالم ارواح میں ہوتی ہے. اس وقت انسان زندہ نہیں ہوتا، مطلب ایک طرح سے وہ اپنے ہوش میں نہیں ہوتا، ایک طرح کی وہ موت ہی ہوتی ہے. جب وہ دوبارہ صحیح سلامت صبح اٹھتا ہے، اس کی ٹانگیں، ہاتھ پاؤں، کان، آنکھیں، دل، جگر سب کچھ سلامت ہوتا ہے، تو اللہ کا شکر ادا کر کے اسے اللہ کی نماز ادا کرنی چاہیے. پھر کیونکہ اللہ نے صبح میں برکت رکھی ہے، نماز ادا کر کے، سورہ یاسین ادا کر کے انسان کو منہ اندھیرے ہی اپنے کام کو نکل جانا چاہیے، کیونکہ اسی وقت اللہ نے رزق بانٹنا ہوتا ہے، اور اسی وقت چند پرند بھی رزق کے لیے نکلتے